بسم الله الرحمن الرحيم سورة المؤمنون آیت نمبر 70 ام يقولون یا یہ کہتے ہیں به جنت کہ وہ دیوانہ ہے بل نہیں بلکہ اصل بات یہ ہے کہ جاءهم آیا ہے وہ ان کے پاس بالحق حق لے کر واكثرهم اور ان کی اکثریت للحق حق کو کارہون ناپسند کرتی ہے ہم یقولون به جنت بل جاءهم بالحق وَأَكْثَرُهُمْ لِلْحَقِّ كَارِهُونَ یا یہ کہتے ہیں کہ وہ دیوانہ ہے نہیں بلکہ اصل بات یہ ہے کہ آیا ہے وہ ان کے پاس حق لے کر اور ان کی اکثریت حق کو ناپسند کرتی ہے استغفر اللہ آیت نمبر 71 وَلَا حالانکہ اگر اتبا پیروی کرنے لگے الحق حق اہواءہم ان کی خواہشات نفس کی لفسدا تو فساد برپا ہو جائے السماوات آسمانوں میں والارض اور زمین میں ومن اور ان میں جو فیہن ان کے درمیان ہیں بل نہیں بلکہ اتیناہم لائے ہیں ہم ان کے پاس بذکرہم ان کے لیے نصیحت فہم اور وہ عن ذکرہم اپنی ہی نصیحت سے معرضون منہ موڑے ہوئے ہیں ولم اتبع الحق وهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون استغفر اللہ حالانکہ اگر پیروی کرنے لگے حق ان کی خواہشات نفس کی تو فساد برپا ہو جائے آسمانوں میں اور زمین میں اور ان میں جو ان کے درمیان ہیں نہیں بلکہ لائے ہیں ہم ان کے پاس ان کے لیے نصیحت اور وہ اپنی ہی نصیحت سے منہ موڑے ہوئے ہیں استغفر اللہ آیت نمبر 72 ام تسألهم کیا مانگتے ہو تم ان سے خرجن کوئی معاوضہ فخراجو حالانکہ صلح ربک تمہارے رب کا خیرن کہیں بہتر ہے وہوا اور وہ خیرو سب سے بہتر الرازقین رزق دینے والا ہے ام تسألهم خرجا فخراج ربك خيرا وهو خير الرازقين بے شک کیا مانگتے ہو تم ان سے کوئی معاوضہ حالانکہ صلہ تمہارے رب کا کہیں بہتر ہے اور وہ سب سے بہتر رزق دینے والا ہے بے شک بسم اللہ علی دینی و نفسی و ولدی و اہلی و مالی آمین جزاک اللہ 12/4/2022 اللہ اکبر